अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 32 स्टार्ट करते हैं। वीडियो को अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। तुमने मुझसे पूछे बिना क्यों घर जाने का फैसला किया और माँ को बीच में क्यों लेकर आई? आशा गाड़ी चलाता हुआ एन की तरफ देखता हुआ बोला था। आशा के पूछने पर भी एन ने कोई जवाब नहीं दिया था, बस बाहर देखती रही। मैं तुमसे कुछ पूछ रहा हूँ एन। आशिक गाड़ी रोता हुआ एन की तरफ रुख करके बोला था। मैं क्या जवाब दूँ? मामा की याद आ रही थी। और वैसे भी अच्छा है ना, आपकी एक यूजलेस लड़की से जान छूट जाएगी। कुछ दिन एन बाहर खिड़की से अपना सर बाहर टिका कर बोली थी। उसकी नजरें बाहर ही थी, उसने आशा की तरफ देखा नहीं था। तुम मुझे इग्नोर कर रही हो? आशा उसको बाजू से थाम कर उसका रूह अपनी तरफ करता हुआ बोला था। आशा, मुझे दर्द हो रहा है। एन अपने बाजू को उससे छुड़वाते हुए बोली थी। मैंने कुछ पूछा है, उसका जवाब दो। आशा उसे झटका देता हुआ उससे अपने बिल्कुल करीब कर चुका था और अब उसका एक हाथ उसकी कमर पर था और दूसरे से उसका चेहरे को दबोच रखा था। चाहते क्या है आप? आपकी बातें मुझे बहुत ही हर्ट करती है आशा। नहीं होता बर्दाश्त मुझसे जब जब आप मेरे किरदार पर उंगली उठाते हैं। मैं नहीं कर पाती बर्दाश्त, इसलिए मैंने आपको इग्नोर करने का सोचा है। जितना हो सकेगा मैं आपके सामने नहीं आऊंगी, बस मुझे टॉर्चर करना छोड़ दे। एन झटके से अपना आप छुड़वाते हुए उसे खुद से दूर धकेल चुकी थी। आशिफ बस उसको देखता ही रह गया था। तो क्या वो लड़के झूठ बोल रहे थे? तुमने उनको लाइब्रेरी में पहले बुलाया था और फिर जब उन्होंने तुम्हारे साथ जबरदस्ती करने की कोशिश की तो तुमने रोना शुरू कर दिया। क्या बकवास कर रहे हैं आप? वो सिर्फ मेरी क्लास में पढ़ते हैं, मैंने कभी उनको मुंह तक नहीं लगाया। और इनको लाइब्रेरी में लाऊंगी कि आए मेरे साथ जबरदस्ती करे? आपका दिमाग ठिकाने पर है? एड गुस्से से उसकी तरफ देखता हुआ बोले थे। ये देखो। आशा ने एड के आगे अपना मोबाइल किया था और उसे एक वीडियो लगा कर दी थी, जिसे देखकर एड कभी वीडियो और कभी आशा को देती। आपने उनको मार दिया? एड उनकी लाशें देखते हुए बोली थी। हाँ, मार दिया उनको हमने। आशिफ गाड़ी को उसके घर के आगे रोकता हुआ बोला था। अब ये देखो। आशिफ ने एक और वीडियो ऑन की थी जिसपे वो बोल रहे थे। आशिफ, ये सब झूठ है, ये झूठ बोल रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। एड रोते हुए डाबे सारी हिलाकर बोलती। तो क्या वो मरते दम झूठ बोल रहे थे? आशिफ उसके हाथ से अपना मोबाइल लेकर उसकी आंखों में आंखें डालकर बोला था। आशिफ, मेरा यकीन करे, मेरा उससे कोई भी ताल्लुक नहीं है। प्लीज आशिफ, यकीन करे मुझ पर। एड रोते हुए आशिफ का बाजू थाप कर बोले थे। जाओ अंदर, अपनी माँ के पास। बहुत ही याद आ रही थी ना तुम्हें? आशिर गाड़ी का दरवाजा खोलकर बोला था। नहीं जाओगे जब तक आप यकीन नहीं खा लेते। मैं नहीं जानती, ये सब बकवास कर रहे हैं। एड रोते हुए उसकी बात की नफी कर थे। जाओ अभी के अभी। बहुत ही बकवास कर ली है तुमने और बहुत ही सुन ली मैंने। अब दफा हो जाओ, आ जाऊंगा जब भी तुम चाहोगी तुम्हें लेने। आशिया, मेरी जिंदगी में आने वाले आप पहले लड़के हैं। आपसे ना पहले कोई था और ना ही होगा। बाकी यकीन करना ना करना आप पर है। एड अपने आंसू साफ करते हुए बाहर निकल गई थी और आशिया ने गाड़ी की सीट से टेक लगा ली थी। आशिया और जामा ने हाथ दिए और बाग के साथ मिलकर उसी दिन इन लड़कों को पकड़ लिया था और उनके ऑफिसर होने का भरपूर फायदा उठाया था। जब उनको मारा तो उन्होंने कहा कि एड ने उनको लाइब्रेरी में बुलाया है और एड इन दोनों को धोखा दे दिया। दोनों को प्यार के जाल में फंसाया हुआ था। तब से आशिया का पारा हाई था और जाबर इन सब के समझाने के बावजूद भी वो एड पर यकीन नहीं कर पा रहा था। वो दोनों अब जेल में थे। उसने एड को बस उनकी झूठी मौत दिखाई थी। क्या सच है और क्या नहीं, अब तो तहकीक करनी पड़ेगी मिसिस आशा शाह। अगर तुम सच्ची हुई तो उनको मैं जान से मार दूंगा। अगर वो सच्चे हुए तो तुम्हें पल पल अपनी अजियत दूंगा कि तुम तड़पोगी। आशा सोचते हुए गाड़ी को आगे बढ़ा चुका था। सब हवेली गए हुए थे। उस सीरत का इस्तकबाल सामने बहुत ही अच्छे तरीके से किया था। सीरत, आप तो मेरी मम्मी बन गई है ना? सच्ची यार। अबीर मुस्कुराते हुए उसे अपने साथ लेकर जा रही थी और साथ में राबेल और अमल थे। तो तुम ऐसा करो कि पूरे गांव में अब लड्डू बांट दो। अमल हंसता हुआ बोलती। अच्छा, मैं क्यों बांटू? आप फिक्र मत करें, देखना हादी लाला खुद बांट लेंगे। अबीर उनकी बात से हंस दी थी। सीरत, कमरा अच्छा सजा है ना? हादी लाला ने स्पेशल आपके लिए तैयारी की थी। सीरत सब देखते हुए फीका सा मुस्कुरा देती। चलो अब सीरत को आराम करे दो, हम चलते हैं। सीरत, तुम थोड़ी देर आराम कर लो। राबेल उसके गिर तकिया ठीक करते हुए दोनों को लेकर चली गई थी। उनके जाने के बाद सीरत उठी थी और दुपट्टा उतारकर बाकी सारी ज्वेलरी भी उतारकर अपना एक सादा सा ड्रेस लेकर वॉशरूम में चले गए थे। थोड़ी देर के बाद बाहर आई और अपने बाल ब्रश करने के बाद बिस्तर को ठीक करने के बाद उस पर अभी लेट थी कि दरवाजा खुलकर हादी अंदर आया था। सीरत को इस तरह देखकर उसका पारा हाई हो गया था। मेरा इंतजार क्यों नहीं किया तुमने? हादी उसे कलाई से थाम कर अपने सामने करता हुआ बोला था। आपको लगता है कि इतना कुछ हो जाने के बाद भी मैं आपका इंतजार करती? सीरत उसे गुस्से से देखता हुआ एक एक लफ्ज पर जोर देता हुआ बोले थे। मैं ठहरी तलाक याफ्ता और आप कवारे, मेरा और आपका क्या जोड़? अब आपने मुझ बेचारे पर तरस खाकर शादी कर ही ली है तो ये मत समझिएगा कि मैं आपसे मियाँ बीवी वाला कोई भी ताल्लुक रखूंगी। सीरत बोलते हुए झटके से अपनी क्लच छुड़वाते बिस्तर पर लेटने ही लगी थी कि हादी ने उसे फिर से अपने सामने किया था। क्या बकवास की है तुमने? कौन सा तरस? मैं तुम पर क्यों तरस खाऊंगा? प्यार करता हूँ
تم سے سنا تم نے؟ ہاتھوں سے جھٹکا دیتا ہوا اپنے قریب کر گیا تھا۔ پیار؟ واہ واہ، کیا جوک تھا، بہت اچھے۔ تب پیار کہاں تھا آپ کا جب میں نے آپ کو اپنے پیار کے لیے آواز اٹھانے کو کہا تھا؟ اب جب مجھے آپ کی ضرورت نہیں تو اب آپ کو سب کے سامنے اچھا بننا ہے، اس لیے ایک طلاق یافتہ لڑکی سے شادی کر کے خاندان میں اچھا بن جائیں گے نا؟ سیرت اسے اپنا نام چھڑواتے ہوئے غصے سے اس کی طرف دیکھ کر بولتی، تمہارے دماغ میں یہ پاگل پن کیوں بڑا ہوا ہے؟ میں پیار کرتا ہوں تم سے، ہوگی تھی غلطی اس وقت تمہارے ساتھ کھڑا نہیں ہو پایا، پر پلیز سیرت اب ایک موقع دے کر تو دیکھو، سب ٹھیک کر دوں گا، بہت محبت کرتا ہوں تم سے۔ حاضرہ سیرت کو تھام کر اپنے سامنے کرتے ہوئے اس کا سر پر پیار دے کر بولا تھا، مجھے نیند آئی ہے اس لیے اب مجھے تنگ مت کریے گا۔ سیرت ہاتھ جھٹک کر جا کر بستر پہ لیٹ گئی تھی اور آنکھیں بند کالی تھی۔ ہاتھی اسے کافی دیر تک دیکھتا رہا تھا اور پھر سگریٹ لے کر بالکونی کی طرف چلا گیا تھا۔ دونوں کے بیچ دوریاں تھی، غلط فہمیاں تھی، پر وقت کے ساتھ ساتھ ہی سب کچھ ٹھیک ہو جاتی تھی، کیونکہ ہر چیز کو وقت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور سیرت کا مان ٹوٹا تھا، وہ مان جو اس نے ہاتھی پر کیا تھا۔ انزل، ریس، سلار، زرتاشا، سلار سب یہ انس لوگوں کے گھر آئے ہوئے تھے۔ اب جہاں سے انہوں نے واپس کے لیے نکلنا تھا۔ زینی انزل کے گلے لگی رو دی تھی، بس کر دو بیگم، بچی آگے ہی رو رہی ہے اور اللہ کا کیا چاہتی ہو؟ تبریز کے بولنے پر زینی نے اسے چھوڑ دیا تھا اور پھر وہ سب سے مل کر نکل گئے تھے۔ ایئرپورٹ پر جا کر چیک ان کیا تھا اور فلائٹ کی اناؤنس پر وہ سب اپنے زون سے نکل گئے تھے، جہاں پر پہنچ کر سب اپنی اپنی جگہ پر بیٹھے تھے۔ سلار اندر کے ساتھ ہی زرتاشا سلار کے ساتھ اور حرم بگڑا سا منہ بنا کر ڈی کے ساتھ بیٹھ گئی تھی اور پھر اٹھی تھی اور اندر اور سلار کے پاس گئے تھے۔ اٹھو یہاں سے سلار، تم جا کر اپنے بھائی کے ساتھ بیٹھو۔ حرم سلار کے پاس جا کر بولی تھی، کیوں؟ میں نہیں جا رہا، مجھے میری بیوی کے پاس ہی بیٹھنا ہے، تم جاؤ یہاں سے اپنے شوہر کے پاس۔ سلار اسے بولتا ہوا انجل کے ساتھ ہی بات کرنے لگا تھا، پر انجل کا سارا دھیان حرم پر تھا۔ پلیز آپ چلے جائیں، حرم کو بیٹھنے دیں۔ انجل آرام سے اس کی طرف دیکھتا ہوا بولے تھے، کیا مطلب ہے؟ تم میرے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتی؟ اپنی بہن کے ساتھ بیٹھنا ہے؟ صحیح ہے، تمہیں مجھ سے زیادہ پیاری ہے نا وہ؟ سلار اب دوسری بات اس کے کان کے قریب بول کر اسے غصے سے گھٹتا ہوا اٹھ گیا تھا اور اندر نے لب کاٹتے ہوئے اسے جاتا ہوا دیکھا تھا۔ تھینکس انجل جار، اس سرو کے ساتھ میں نہیں بیٹھنا چاہتی، حرم منہ بنا کر بولی تھی۔ حرم، ری اس دن تمہارے کمرے میں آیا تھا، اس نے کیا کیا تھا اس دن صبح تمہیں بخار ہو گیا تھا؟ انجل حرم کی طرف دیکھتا ہوا آہستہ آواز میں بولتے، آپ کو کیسے پتا کہ وہ میرے روم میں آیا تھا؟ حرم اپنے اندر کا ہوش چھپاتے ہوئے انجل سے بولتی، میں نے دیکھا تھا اسے تمہارے روم سے نکلتے ہوئے رات کو، پر میں تم سے اکیلے میں بات کرنا چاہتی تھی، تم مجھے اکیلی نہیں ملی، اور پھر اس سے اگلے دن تمہیں صبح بہت ہی تیز بخار ہو گیا تھا۔ انجل اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھ کر بولتی، وہ انجل، اس نے حرم نم لہجے میں اپنے لب کاٹتا ہوا بولنا چاہتی تھی، پر آنسو کی وجہ سے بول نہیں پا رہی تھی۔ اگر تم نہیں بتانا چاہتی تو کوئی بات نہیں، پر ہمیشہ یاد رکھنا میں ہر قدم پر تمہارے ساتھ ہوں، تمہیں جب بھی میری ضرورت ہوئی تم مجھے اپنے ساتھ پاؤ گی۔ انجل اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بولتی، انجل، ری نے زبردستی کی تھی۔ حرم اپنے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ کر اپنی سسکیوں کو بڑی مشکل سے روکتا ہوا انجل سے بولتی۔ انجل نے حیرت اور صدمے سے اس کی طرف دیکھا تھا، وہ کیسے اس حد تک گر سکتا ہے؟ انجل بامشکل بولتی، مجھے اس سے خوف محسوس ہونے لگا ہے، میرا دل کرتا ہے کہ بھاگ جاؤں بہت دور، اگر میں یہاں نہ ہوتی تو اس نے مجھ سے کہا تھا کہ وہ سلار کو بول کر آپ پر ظلم کرے گا، مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا، ہمیں پہلے ہی پاپا کو بتا دینا چاہیے تھا سب۔ حرم نم لہجے میں سر کو جھکائے ہوئے بول رہے تھے، تمہیں اس کی کوئی بھی بات نہیں ماننی چاہیے۔ حرم، سلار بہت ہی اچھے ہیں، وہ کچھ بھی نہیں کہتے مجھے، سچ میں۔ انجل حرم کو اپنے ساتھ لگا کر بولتی، پر ابو، وہ آپ کو ڈی کی باتوں میں اگر کچھ بول گئے تو؟ نہیں، وہ کچھ نہیں کہیں گے، مجھے پورا یقین ہے، اتنے تھوڑے سے دن میں اس نے مجھے اتنا پیار دیا ہے، میں تمہیں بتا نہیں سکتی حرم، میں پھر سے کھل کر جینے لگی ہوں، ایسا لگتا ہے کہ بیماری ختم ہو گئی ہے، ورنہ اس بیماری کی وجہ سے میں نے جینا چھوڑ دیا تھا، لوگ مجھ پر بس ترس کھاتے تھے، پر سلار نے مجھے پیار دیا۔ انجل حرم کے آنسو صاف کرتا بولتی، تم اب بس ری کو کوئی بھی ناجائز خواہش نہیں مانو گی، اوکے؟ میں ہر قدم پر تمہارے ساتھ ہوں، ہم مل کر اسے فائٹ کریں گے۔ انجل اس اپنے ساتھ لگائے اس کے سر پر پیار دیتا ہوا بولتی، ابو، آپ کو تو سلار کے پیار نے بہادر بنا دیا ہے، میں بہت ہی خوش ہوں آپ کو خوش دیکھ کر، سچ میں اللہ آپ کو ایسے خوش رکھے، بس۔ حرم انجل کو خوش دیکھتے ہوئے مطمئن ہوئی تھی، چلو بس اب بالکل بھی رونا نہیں ہے، اللہ سب بہتر کر دے گا۔ حرم اور وہ دونوں پھر سے باتیں کرنے لگی تھی اور انجل خوش ہوتے ہوئے اپنے ساتھ اور سلار کے بارے میں بتا رہی تھی، کیا سڑی ہوئی وائف ہے تمہاری، اتنا رومانٹک طریقہ ہے، ہم دونوں میاں بیوی کے بیٹھے ہوئے تھے اور بیچ میں آ گئی۔ سلار منہ بنا کر بولتا، بکواس بند رکھو، میں بھی تو تمہیں جھیل رہا ہوں نا، مجھے لگا شاید کسی کام سے آ گئی ہے، ورنہ میں کبھی بھی نہیں جانے دیتا اسے، ایک دفعہ اکیلے میں مل جائے، ایسا سیدھا کروں گا کہ ہر کام مجھ سے پوچھ کر کرے گی۔ ریز سامنے حرم کو دیتا ہوا بولا تھا، اتنے دن سے تو آپ کے ہاتھ آتی نہیں ہے، اب کیا حق آئے گی؟ سلار ری پر ہنستا تھا، ہاں ہاں ہاں، تم نہیں سمجھو گے، تم اپنی لائف انجوائے کرو اپنی بیوی کے ساتھ۔ ری اسے بولتا ہوا اپنا روح دوسری طرف کر گیا تھا۔ سلار نے بھی اس کے باپ پر کاندھے چکا دیتے اور باہر دیکھنے لگا تھا، جہاں پر جہاز بہادر کو چیرتا ہوا اپنی منزل کی طرف بڑھا تھا۔
باہر دیکھنے سے ایسا لگتا تھا کہ ہر طرف صرف بادلوں کی دنیا ہے، افسانوی دنیا جس میں صرف ہر طرف بادل ہے۔ امان کب سے کمرے میں عمل کا انتظار کر رہا تھا، پر وہ آنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ اس کا روز کا یہی معمول تھا، جب امان سوچتا تب بھی کمرے میں آتی اور صبح اس کے اٹھنے سے پہلے باہر نکل جاتی۔ امان غصے سے اس کا انتظار کرتا اور باہر بالکنی میں چلا گیا تھا اور سگریٹ سلگا لیا تھا اور پیتے ہوئے اپنی سوچوں میں گم تھا۔ دروازہ کھلنے کی آواز آئی تھی، جس پر امان نے سگریٹ سمیپا پھینک کر اندر کی طرف گیا تھا، جہاں پر عمل اپنی جھلی اتار تھی۔ امان کو اپنے پیچھے دیکھ کر عمل کی ہوائیاں اڑ رہی تھی۔ تم مجھ سے پوچھے بنا کیوں آ گئی ہو؟ میرا انتظار بھی نہیں کیا اور ہادی کے ساتھ آ گئی، وجہ جان سکتا ہوں؟ امان نے پیچھے سے ہاتھ کی اس کے کان میں بول رہا تھا۔ عمل کو اس کی سانسوں کی تپش اپنے گردن پر محسوس ہو رہے تھے۔ امان نے لذرتے ہوئے سامنے آنے میں دیکھا تھا، جہاں پر امان اسے دیکھا تھا۔ امان کو دیکھ کر عمل نے نظریں جھکا لی تھی اور اپنے لب کاٹنے لگی تھی۔ ان پر اتنا ظلم اچھا نہیں ہے۔ امان اس کا روح اپنی طرف کرتا ہوا اس کے ہونٹوں کو آزاد کرتا ہوا بولا تھا۔ ابھی لے گئی تھی مجھے اپنے ساتھ؟ عمل نظروں کو جھکائے ہوئے اپنے ہاتھوں کو مسلتا ہوا بولی تھی۔ اوکے، چینج کر لو جا کر۔ امان اس کے خوبصورت سجے ہوئے سراپے سے نظریں چراتے ہوئے اس کے دونوں بازو کو چھوڑ کر بولا تھا۔ عمل اس کو دیکھتا ہوا جلدی سے اپنے کپڑے لے کر اندر گھس گئے تھے۔ امان اپنا ساتھ جھٹک کر بستر پر لیٹ گیا تھا اور عمل کا انتظار کرنے لگا تھا، جو باہر نکلنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ کافی دیر انتظار کرتا رہا تھا، پر عمل باہر نہ نکلی تو امان اس کے انتظار کرتا ہوا سو گیا تھا۔ جب عمل کو یقین ہو گیا کہ اب امان سو گیا ہوگا تو وہ باہر نکلی تھی اور پھر آرام سے ایک سائے پر ہو کر لیٹ گئی تھی۔ رات کو کون سے پہر امان کی آنکھیں عمل کے بربرانے سے کھل گئی تھی۔ پلیز نہیں امان، چھوڑ دے مجھے۔ امان نہیں، امان۔ عمل کی زبان سے یہ سب الفاظ سن کر شک ہو گیا تھا۔ کچھ نہیں کر رہا میں عمل، پلیز معاف کر دو مجھے۔ امان عمل کو خود کے ساتھ لگا کر نرم لہجے میں بولتا اور عمل کے لفظوں نے اسے تکلیف دی تھی۔ آئی ایم سو سوری عمل، میری وجہ سے تم نے اتنی سی عمر میں اتنی تکلیف برداشت کی۔ امان اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھے ہوئے بولا تھا۔ آج بھی مجھے اس جولیا کی اصلیت پتہ نہ چلتی تو شاید میں تمہارے ساتھ پتہ نہیں کیا کرتا، تمہیں بہت ہی تکلیف دیتا، پر اللہ نے مجھے وقت سے راستہ دکھا دیا۔ امان عمل کو خود میں بیچے ہوئے بولا تھا، جب نیند میں امان کے ساتھ لگنے سے پرسکون ہو چکی تھی۔ امان اس کا سر اپنے سینے پر رکھنے کے بعد لیٹ کر اس کے بالوں میں ہاتھ چلا رہا تھا اور گزرتے ہوئے پل کو سوچنے لگا۔ آج سے 1 سال پہلے امان نکاح کے کچھ سال بعد پھر سے پاکستان آیا تھا۔ عمل کو بہت دفعہ بات کرنے کی کوشش کی کہ پر کر نہیں پایا تھا۔ کیا کروں، بھوک لگی ہے، کچھ کھا لوں؟ عمل سینڈوچ بنا کر کھا رہی تھی۔ عمل، میرے لیے کافی بنا کر میرے روم میں لے کر آؤ۔ امان عمل کو دیکھ کر بولا تھا، جو کہ مزے سے سینڈوچ کھانے میں مصروف تھی۔ جی ابھی لائے۔ عمل بولتا ہوا جلدی سے کافی بنانے لگی تھی اور جلدی کھا لوں پھر سو جاؤں گی۔ عمل کافی بنا کر اس کے روم میں لے کر گئی تھی۔ یہ لے امان، آپ کی کافی۔ عمل امان کو وہی بات کھڑا دیکھ کر اسے کافی دیتا ہوا بولتی، کہاں جا رہی ہو، بات سنو میری۔ امان نے اسے کافی لے کر اسے اپنی طرف بلایا تھا، بلکہ اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے قریب کرتے ہوئے اس کے گردن پر اپنے لب رکھے تھے۔ ایک ہاتھ کمر پر رکھے ہوئے کافی کو وہ ٹیبل پر رکھ چکا تھا۔ کیا کر رہی ہے امان، پلیز مجھے جانے دے، مجھے صبح کالج جانا ہے۔ امان کے ہونٹوں کا لمس اپنے گردن پر محسوس کرتے ہوئے عمل ڈر کر بولی تھی اور اسے خود سے دور کرنا چاہتا۔ چلی جانا، کسی نے روکا ہے، پر آج پہلا میرا حق ادا کرتے جاؤ۔ امان کی آنکھوں میں دیتا ہوا بولا تھا، کون سا حق امان، میں کچھ سمجھی نہیں، مجھے جانا ہے۔ امان عمل کے ڈر سے بولتی اور اسے خود سے دور کر رہی تھی، پر کر نہیں پا رہی تھی۔ سمجھ جاؤ کہ جلد ہی۔ امان اس کی طرف دیکھتا ہوا عجیب سے مسکراہٹ کے ساتھ ہی بولا تھا اور عمل کو اس کی آنکھوں سے وحشت محسوس ہوئی تھی، کیونکہ اسے ان میں اپنے لیے کوئی بھی محبت نظر نہیں آئی تھی۔ عجیب سا احساس تھا ان میں۔ عمل خوف سے بس اس کو دیکھتی جا رہے تھے۔ چھوڑ دے، مجھے جانا ہے۔ عمل امان کو خود سے دور دھکیلتا باہر کی طرف بھاگ گئی تھی۔ آج کیسے چھوڑ سکتا ہوں تمہیں، میں تو آیا ہی تمہارے لیے ہوں۔ بہت شوق تھا نا میرے نکاح میں آنے کا، آج سارا شوق اتر جائے گا۔ امان پر اس طرح سے مسکراہٹ لیے ہوئے اپنی کافی پینے کے بعد اسی کے کمرے کی طرف بڑھا تھا۔ عمل جو کمرے میں گھسی امان کے رویے کی وجہ سے تھر تھر کانپ رہی تھی۔ عمل کے کمرے کی لائٹ آف ہوئی تھی اور عمل بستر میں گھسی اب کچی نیند میں تھی۔ جب امان اس کے کمرے میں آیا تھا اور دروازہ لاک کرتے ہوئے کمینی سی مسکراہٹ کے ساتھ ہی اس کی طرف بڑھا تھا۔ آج سارے حساب برابر ہوں گے مائی سویٹ وائف۔ امان اس کے بستر میں گھس کر اسے قابو میں کاٹ چکا تھا۔ کون ہے، چھوڑو مجھے، چھوڑ دو، کون ہے؟ عمل کو جب خود کے وجود پر کسی کا احساس ہوا تو وہ بولی تھی، میں ہوں ڈیئر وائف، اگر ذرا سا بھی شورٹ کیا نا تو یہ رشتہ آج طلاق کی صورت میں ختم کر کے جاؤں گا، اس لیے اپنی زبان سے اب ایک اور لفظ مت نکالا۔ امان کیا کر رہے ہیں آپ، چھوڑے مجھے پلیز۔ عمل اس کے لمس کو اپنے قدم پر محسوس کرتے گھبراہٹ میں برے لہجے میں بولتی، پر امان کو اس وقت ہوش ہی کہاں تھی۔ اس وقت اس میں صرف اپنے بدلے کا جنون تھا۔ اپنے بدلے کی آگ میں وہ یہ تک بھول گیا تھا کہ وہ ایک زندہ وجود کو جلا رہا ہے۔ وہ یہ تک بھول گیا تھا کہ وہ اس آگ میں ایک زندہ وجود کو جلا رہا ہے۔ عمل کی مزاحمت، اس کی سسکیوں کی آواز بھی امان کے جنون اور بدلے کو روک نہیں پائی تھی۔ بڑھتی ہوئی رات کے سائے کے ساتھ ہی وہ عمل کے وجود کو بھی خاک کر چکا تھا۔ بہت ہی برا کیا ہے تم نے اپنے ساتھ، اب میں تم پر ایک
हसीन सोता लेकर आऊंगा माई डियर वाइफ। अमान उसके गर्दन में मुंह दिए बोला था। अम्मा ने रोते हुए आंखों को जोर से बंद कर लिया था। वो अमान को उसका हक देते हुए अपनी मोहब्बत को दफना चुकी थी और अमान जाते हुए भी ऐसी अजियत देना नहीं भूला था और शिद्दत से उसके होंठों पर झुका था और फिर बाहर निकल गया। पीछे अमल की गुटी गुटी सिसकियां और आंसू तकिए में जज्ब हो गए थे। अमान अपने बदले में उसे अंदर से खत्म कर गया था और फिर अगली सुबह अमान वापस चला गया। पीछे हंसती खेलती अमल ने अपने हवाब अपना मिशन अब सब छोड़ दिया था। बाकी बचा था तो एक हाली वजूद, एक अदन थी जो उसकी हमराह थी, जिसने उसे हर घड़ी हर पल सहारा दिया था। जब जब उसे कांधे की जरूरत पड़ती वो उसे अपनी हर बात शेयर करती और वो टूटी हुई अमल को संभाल लेती। महल लैपटॉप पर मूवी देख रही थी और अदन पास सोई हुई थी। तभी उसका फोन रिंग हुआ था और महल ने बिना देखे फोन उठा लिया था। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। महल का सारा ध्यान मूवी पर था। वालेकुम सलाम माई लिटिल वाइफ, क्या हो रहा है? दूसरी तरफ से रामेश की आवाज सुनकर महल ने एक दफा मोबाइल को देखा था और फिर कान से लगाया था। आपको चैन नहीं है क्या? मैं मसरूफ हूँ। महल मूवी देखते हुए मुस्कुराहट के साथ ही रामेश से बोलती, तुम्हें खुशी तो हो रही है ना कि मैं तुम्हारे हस्बैंड ने तुम्हें फोन किया? सब नहरे मत दिखा, मुझसे बात करो बस। अब तुम्हारे बगैर मेरा गुजारा करना बहुत ही मुश्किल होता जा रहा है। जल्दी से मेरे पास आ जाओ बस। मैं मामा को बोलने वाला हूँ शादी की डेट रख कर आएंगी इस दफा जब तुम्हारे घर जाएंगी। रामेश मुस्कुराता हुआ बोला था और दूसरी तरफ महल का दिल धड़का था। नहीं जी, सिर्फ नका, क्योंकि मुझे भी पढ़ाई करनी है, फिर जाकर रुखसती होगी। सुना आपने? महल लैपटॉप को बंद करते हुए उठी थी और बाहर बालकोनी में आ गई थी। उसने साथ ही दूसरी साइड पर देखा था रामेश भी बाहर खड़ा हुआ फोन पर बात कर रहा था और साथ साथ ही सिगरेट पी रहा था। महल ने रामेश को देखकर नाक चुराई थी। रात का अंधेरा था पर फिर भी लाइट की रोशनी में उसका चेहरा देख पा रहा था। उसके नाक चाहने से मुस्कुरा दिया था। ये नाक क्यों तुम्हारी ऊपर नीचे हो रही है? रामेश सिगरेट का कश लेते हुए उसकी तरफ देखकर मुस्कुरा दिया था। आपने ये जो गंदी चीज हमें पकड़ रखी है ना, उसकी वजह से मुझे एलर्जी है इस महनू से। महल मुंह बनाकर बोलती, मुझसे शादी करनी है तो उसको छोड़ना पड़ेगा, ये या मैं। महल से सिगरेट अपनी तरफ इशारा करता बोलती, हाँ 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 हाँ, वाओ लिटिल वाइफ, इससे जेलस हो रही है। रामेश क्या कर लगाते हुए बोला था, सोच ले, एक ऑप्शन चूज करना पड़ेगा। सच में रामेश, मुझे उससे बदबू आती है और मेरा दिल खराब होता है। ओके मेरी जान, तुमसे बढ़कर मेरे लिए कुछ भी नहीं है। और रामेश ने जलता हुआ सिगरेट नीचे फेंक कर मसल दिया था। थैंक्स रामेश। मैं मुस्कुराता हुआ उसे ओके का इशारा किया था, जिस पर वो मुस्कुरा दिया था। अब मैं सोती हूँ, फिर परसों हादी लाला का वलीमा है, आप आएंगे ना? मैं उसकी तरफ देखता हुआ बोलती, जी जरूर आऊंगा, आप बुलाएंगे तो। वैसे भी मामा उस दिन आपकी मम्मा पापा से बात कर लेंगे, मैं सुबह मामा से बात करूंगा। रामेश मुस्कुराया था। ओके सही है, मुझे नींद आ गई है, आप भी सो जाए अच्छे बच्चों की तरह। मैं उसे हाथ के इशारे से बाय बोलते हुआ फोन रख चुकी थी और रामेश उसे जाता हुआ देखकर मुस्कुराया था और फ्लाइंग किस की थी, जिस पर महर खिलखिला दी थी और अंदर भाग गए थे। पागल लड़की, तुमसे जिंदगी जुड़ चुकी है मेरी, जल्दी ही तुम्हें मेरे पास होगी। महर मुस्कुराता हुआ लेट गई थी और चेहरे पर मुस्कुराहट थी। आने वाली खुशियों को सोचते हुए नए हवा बुनते हुए वो कब नींद की वादी में उतरी उसे पता नहीं चला था। पर आने वाला वक्त उससे अनजान यही शख्स जिसने उसे हवाब दिए थे, उसके सारे हवाबों को चुकना चूर करने वाला था।